بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. موضوع گفتگو احکام حیض. گو کہ احکام حیض کچھ ہم نے پہلے بیان کیے، لیکن انہیں ہم نے خاص عنوان دے دیا کہ وہ چیزیں کہ جو حائض پر حرام ہیں. وہ موضوع بھی احکام حیض ہی میں بیان ہوتا ہے، لیکن ہم نے اسے جداگانہ بیان کیا تاکہ دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے موضوع آسان ہو جائے. احکام حیض میں سے اگلے مرحلے میں جو حکم بیان کیا جا سکتا ہے وہ یہ کہ اگر کوئی خاتون حیض میں مبتلا ہوں، اب موضوع کو کہ حیض کا چل رہا ہے لیکن ساتھ میں یہ بھی بیان ہو جائے، اسی طریقے سے اگر نفاس میں مبتلا ہوں تو اس کو طلاق دینا جائز نہیں ہے. تفصیلی طلاق کے مسائل انشاءاللہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توفیق دی، مہلت دی، تو انشاءاللہ تفصیل سے بعد میں بیان ہوں گے، لیکن اس وقت کیونکہ موضوع گفتگو حیض ہے تو فقط اتنا مسئلہ بیان ہو رہا ہے کہ حیض میں طلاق دینا جائز نہیں ہے اور نہ ہی طلاق ہوگی. اسی طریقے سے نفاس میں بھی طلاق دینا جائز نہیں ہے اور نہ ہی اس میں طلاق ہوگی. البتہ کچھ شرائط ہیں اور کچھ استثناءات ہیں کہ جو انشاءاللہ بعد میں طلاق کے موضوع میں ڈسکس ہوں گے. اسی طریقے سے اگر احتیاط کے مطابق گفتگو کی جائے تو کہا جائے گا، کیونکہ ہمارے معاشرے میں خواتین حیض اور استحاضہ میں، نفاس اور استحاضہ میں فرق نہیں کر پاتی، تو کیونکہ وہ مسائل کو نہیں سمجھ پاتی تو کہا جائے گا کہ جب بھی وہ کسی خون میں مبتلا ہوں تو طلاق نہ دی جائے، کیونکہ یہ تشخیص دینا اور اس بات کو سمجھنا کہ اس وقت وہ حیض میں مبتلا ہیں یا استحاضہ میں، نفاس میں مبتلا ہیں یا استحاضہ میں، تو یہ ایک تھوڑا سا مشکل مسئلہ ہے کہ جو عام طور پر خواتین اس کو نہیں سمجھ پاتی. تو پھر ہم عرض کریں کہ بہتر یہ ہے کہ جب بھی خواتین خون میں مبتلا ہوں، البتہ وہ خواتین کہ جو حیض اور استحاضہ، نفاس اور استحاضہ میں فرق نہ کر سکیں، تو ان کو پھر کسی بھی خون میں طلاق نہ دی جائے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے، کیا اگر کوئی خاتون حیض میں مبتلا ہیں اور اس کے بعد وہ غسل کر لیں، تو ہر وہ چیز کہ جو حیض میں حرام تھی وہ ان کے لیے حلال ہو جائے گی؟ آیا غسل سے پہلے حلال ہوگی؟ تو جواب یہ ہے کہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جو غسل سے پہلے حلال ہوں گی، لیکن مستحب یہ ہے کہ وہ کام بھی انجام نہ دیے جائیں. ان میں سے ایک یہ کہ اگر وہ خاتون حیض میں مبتلا تھیں تو ان کے لیے طلاق صحیح نہیں تھی، ان کو طلاق نہیں ہو سکتی، لیکن ضروری نہیں ہے کہ جب انہیں طلاق دی جائے تو وہ غسل کر چکی ہوں، بلکہ اگر ان کا حیض ختم ہو گیا، بے شک انہوں نے غسل نہیں کیا، لیکن طلاق ہو جائے گی. اسی طریقے سے اگر کسی خاتون کا حیض کا مسئلہ چل رہا تھا اور حیض رکنے کے بعد ان کا شوہر ان سے جسمانی تعلق برقرار کرنا چاہے، اور یہاں پر واضح ہو جسمانی تعلق سے مراد یعنی اگر انٹرکورس کرنا چاہے، تو بہتر یہ ہے کہ پہلے خاتون غسل حیض کر لیں، لیکن اگر حیض ختم ہو چکا ہے اور اس کا یقین ہے تو غسل سے پہلے جمع یعنی انٹرکورس جائز ہوگا، لیکن بہتر ہے کہ پہلے غسل کریں. لیکن باقی جتنی بھی چیزیں ہیں جو حائض پر حرام تھیں وہ اس وقت تک جائز نہیں ہوں گی جب تک کہ وہ غسل نہ کر لیں. اگر کوئی خاتون نماز میں ہوں اور اس وقت انہیں یقین ہو جائے کہ مجھے حیض ہو گیا، تو ان کی نماز باطل ہو جائے گی. اور اگر کوئی خاتون نماز کے بعد اس چیز کو جان لیں کہ نماز کے دوران جو انہیں کچھ محسوس ہوا تھا وہ حیض تھا، تو وہ نماز بھی باطل ہو چکی تھی. اب ممکن ہے کوئی سوال کریں کہ وہ نماز باطل ہو چکی تھی تو اس کو ڈسکس کیوں کیا جا رہا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ اس موضوع کو اس لیے ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی خاتون دوران نماز یہ جان لیں کہ مجھے حیض ہو گیا ہے تو واجب ہے کہ نماز کو چھوڑ دیں، لیکن اگر کسی خاتون کو یقین نہ ہو کہ حیض ہو گیا ہے تو انہیں نماز کمپلیٹ کرنی ہوگی، اور بعد میں اگر انہیں یقین ہو جائے کہ میں حیض میں مبتلا ہو گئی ہوں تو یہ جو انہوں نے ایک رکعت یا دو رکعت پڑھی، اس کا پڑھنا ان کے لیے حرام نہیں تھا، کیونکہ ان کو حیض کا علم ہی نہیں تھا.
غسل حیض کے بعد وضو کرنا بہتر ہے، یعنی تمام مراجع کے نزدیک بہتر ہے، اور احتیاط کی راہ یہی ہے جو ہم نے پہلے بھی اس جانب توجہ دلائی کہ غسل جنابت کے بعد وضو نہ کیا جائے، باقی جتنے بھی غسل ہیں ان کے بعد وضو کرنا چاہیے. اور یہ جو ہم نے کہا چاہیے، گو کہ اس میں فتوے مختلف ہیں روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے، لیکن احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ ان واجب غسلوں کے بعد وضو کو انجام دیا جائے. لہذا غسل حیض کے بعد بھی بہتر ہے کہ وضو کو انجام دیا جائے، اس کے بعد نماز پڑھی جائے. اگر وہ خاتون حیض میں مبتلا تھیں اور ان کا حیض ختم ہو گیا، یا اسی طرح سے اگر نفاس میں تھیں ان کا نفاس ختم ہو گیا اور ان کے پاس پانی اتنا مختصر سا ہے کہ یا غسل ہو سکتا ہے یا وضو ہو سکتا ہے، تو اگر دونوں عمل ہو سکتے ہیں تو بہت ہی پانی کی بچت کا خیال کرتے ہوئے دونوں کاموں کو انجام دیا جائے، اور اگر فقط اتنا ہو سکتا ہے کہ غسل ہو جائے تو غسل کو انجام دیا جائے، وضو کے لیے تیمم کیا جائے، اور اگر وضو ہو سکتا ہے تو فقط وضو کیا جائے اور غسل کے بدلے تیمم کیا جائے. حائض خاتون اس جانب توجہ رکھیں کہ جو نمازیں ان کی حیض میں قضا ہو گئیں ان کو انہیں دوبارہ ادا نہیں کرنا ہے، لیکن جو روزے ان کے چھوٹے ہیں انہیں قضا کی نیت سے دوبارہ انجام دینا ہے. البتہ جو ایک مشورہ دیا جا سکتا ہے وہ یہ کہ جتنے بھی روزے ان کے چھوٹے ہیں اگر ہر مہینے بھی ایک رکھا جائے، تو کیونکہ ماہ رمضان میں عام طور پہ ایک ہی دفعہ خاتون حیض مبتلا ہوتی ہیں، پانچ دن یا تین دن یا چار یا پانچ یا چھ یا سات، اگر دس دن میں مبتلا ہوتی ہیں تو اگر پورے سال ہر مہینے ایک دن روزہ رکھیں تو ان کے یہ روزے ادا ہو جائیں گے. اگر کسی خاتون کو یقین ہو کہ کچھ دیر کے بعد میں حیض میں مبتلا ہو جاؤں گی اور وقت نماز ہو چکا ہے، تو ان پر لازم ہے کہ نماز پڑھنے میں جلدی کریں اور نماز کو ادا کریں، کہ انہیں یقین ہے کہ کچھ دیر کے بعد میں حیض میں مبتلا ہو جاؤں گی. اسی طرح اگر کسی خاتون کو علم ہے کہ میں حائض ہونے والی ہوں، تو جیسا کہ ہم نے پہلے عرض کیا کہ ان پر واجب ہے کہ نماز کو ادا کریں. اب اگر کسی کے پاس فقط اتنا وقت ہے کہ واجبات کو ادا کیا جا سکتا ہے، تو ان پر لازم ہے کہ واجبات کو ادا کریں اور مستحبات کو ادا نہ کریں. اب اگر کسی نے نماز نہیں پڑھی یہاں تک کہ وہ حائض ہو گئیں، تو اس نماز کو انہیں انجام دینا ہوگا. مستحب ہے کہ حائض خاتون نماز کے وقت اور اتنی مدت کہ جتنی مدت میں وہ نماز پڑھتی ہیں، اس دوران اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھیں، البتہ اس سے پہلے اپنے جسم کو پاک کریں اور وہ کپڑا جو خون روکنے کے لیے یا پیڈ استعمال ہوتا ہے اس کو بدلیں، اپنی شرمگاہ کو پاک کریں، اپنے لباس کو پاک کریں اور وضو کر کے، اور اگر وضو ان کے لیے ممکن نہیں ہے، نقصان کا سبب ہے اور ان کی ذمہ داری تیمم ہے، تو تیمم کر کے اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھیں. البتہ نماز کی جگہ سے مراد کہ جو بھی ان کے گھر میں نماز کے لیے حصہ معین ہے، جگہ معین ہے، یا جہاں بھی وہ نماز عام طور پہ پڑھتی ہیں وہاں پر وہ جا نماز پر بیٹھ جائیں. اور نماز پڑھنا ان کے لیے جائز نہیں ہے، یہ پہلے بھی ہم بیان کر چکے ہیں، اس دوران فقط ذکر خداوند تبارک و تعالیٰ میں مصروف رہیں. اب یہ ذکر بہتر ہے کہ عربی میں ہو، لیکن اگر اردو میں ہو، مثال کے طور پہ یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیری ذات پاک اور پاکیزہ ہے، اس صورت میں ہو یہ بھی صحیح ہے اور کافی ہے، لیکن بہتر ہے کہ عربی میں ہو. اب عربی میں کیا ہو؟ اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اسی طریقے سے صلوات ہو، یا یہ کہ تسبیحات اربعہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو کسی بھی ذکر خداوند تبارک و تعالیٰ میں مصروف رہیں. البتہ اس جانب توجہ رہے کہ نماز پڑھنا جائز نہیں ہے ان کے لیے. اسی طریقے سے یہ جو وضو انہوں نے کیا ہے اس دوران، اس وضو کے بعد وہ کام ان کے لیے جائز نہیں ہے جن کے لیے وضو شرط ہے. وضو کی بحث میں اس موضوع کو ہم نے ڈسکس کیا کہ بعض وضو ایسے ہیں کہ جن کا ثواب ملے گا اور
بعض وضو ایسے ہیں کہ ان کا ثواب ہے اور کراہت کسی کام کی ختم ہو جاتی ہے، تو انہی اقسام میں سے وضو ہے کہ حائض خاتون وضو کریں گی، اس کا ثواب انہیں ملے گا، لیکن اس وضو کے بعد وہ کام ان کے لیے جائز نہیں ہیں کہ جن کے انجام دینے کے لیے وضو ضروری ہے. مثال کے طور پہ کتابت قرآن مجید کو چھونا ان کے لیے جائز نہیں ہوگا. اسی طریقے سے اس وضو کے بعد مسجد میں جا کر رکنا یا آئمہ علیہ السلام کے حرم میں جا کر رکنا ان کے لیے جائز نہیں ہوگا. اور باقی وہ چیزیں جو حائض خاتون کے لیے ہم نے بیان کی، ان میں سے کوئی چیز بھی ان کے لیے جائز نہیں ہوگی، فقط اس وضو کا ثواب ملے گا اور یہ جانماز پر بیٹھیں، قبلہ رخ بیٹھ کر ذکر خداوند تبارک و تعالیٰ میں مصروف رہیں. اور اسی طرح سے حائض خاتون کے لیے مکروہ ہے کہ وہ قرآن اپنے پاس رکھیں، یا حجاب لگائیں، یا مہندی لگائیں، یا جسم پہ اپنے تیل ملیں. یہ آخر میں ہم نے کچھ مستحبات اور کچھ مکروہات بیان کیے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.